In the name of Allah, the most beneficent, the most merciful. Assalamu alaikum. My name is Professor Muhammad Masood. Welcome to our channel Easy English with Professor Muhammad Masood. ये हमारी आर्ट ऑफ ट्रांसलेशन की वीडियो है और इसमें हम पढ़ेंगे रूल नंबर 161. बिफोर आई स्टार्ट दिस वीडियो लेसन आई लाइक टू से वन थिंग. एहतराम एक ऐसा कदम है जो मोहब्बत से हज़ारों मील आगे है, इसलिए ज़िंदगी में अदब व एहतराम को अहमियत दें. आइए देखते हैं कि इस वीडियो लेसन में हमारे पास किस तरह के सेंटेंसेस हैं, जैसे कि सुकून आ गया है या नया कलेक्शन आ गया है. अक्सर शॉप पर होता है कि जी या मार्केट में जाए तो कहते हैं भाई नया कलेक्शन आ गया है, या तुम्हारा पसंदीदा ब्रांड आ गया है, या उसकी शामत आ गई है. अक्सर हम इस तरह के सेंटेंसेस बोलते हैं कि भाई मेरी शामत आ गई है, उसकी शामत आ गई है, या ख़बर आ गई है किसी चीज़ के बारे में. तो ये शादी के मौके कहते हैं बारात आ गई है या खुशखबरी आ गई है. तो ये छोटे छोटे अक्सर हम जुमले बोलते हैं या कहते थे भाई पैसा आ गया है. जब ये छोटे छोटे हमने सेंटेंस बोलने हैं तो आइए देखते हैं कि इंग्लिश में हम इनको कैसे बोलते हैं. अच्छा, ये जुमले किसी चीज़ या शख्स के आने या मौजूद होने पर हम ये जुमले इस्तेमाल करते हैं. इनफैक्ट दीज स्ट्रक्चर्स एक्सप्रेस द अराइवल और प्रेजेंस ऑफ समथिंग और समवन, यानी किसी की मौजूदगी या उसकी आमद को जाहिर करते हैं. अच्छा, इसके बारे में एक इम्पॉर्टेंट बात यह है कि जब मैं आपको एग्जांपल्स डिस्कस करूंगा तो उसके बारे में काफ़ी सारी इन्फॉर्मेशन आपको दे दूंगा. आइए पहले हम इनकी स्ट्रक्चर को देख लेते हैं. अच्छा, अगर हमने सब्जेक्ट के बाद इज़ आर के बाद हेयर इस्तेमाल करें तो नीचे मैंने इसलिए एक्सप्लेन कर दिया हुआ है कि फॉर थिंग्स बीइंग प्रेजेंट और नियर बाय, यानी वो चीज़ें जो मौजूद होती हैं, यानी जैसे मैं कहता हूँ भाई मेरा घर आ गया या मेरा घर यहाँ है, जो चीज़ करीब हो या जो चीज़ मौजूद हो, उसके लिए हमने इज़ आर के बाद हमने हेयर का यूज़ करना है. या अगर फॉर थिंग्स अराइविंग, जो चीज़ें जैसे डाक आ गई है या और कोई गाड़ी आ गई है, टैक्सी आ गई है, या इस तरह के लिए हमने सब्जेक्ट के बाद फिर हैज़ के बाद हमने वर्ब की थर्ड फॉर्म यानी अराइव का इस्तेमाल करना है, अराइव्ड. तो इसमें ये हम डबल स्ट्रक्चर यूज़ करेंगे हर सेंटेंस के अंदर. दोनों स्ट्रक्चर आप स्पोकन इंग्लिश में इस्तेमाल कर सकते हैं, रिटन में भी यूज़ कर सकते हैं. अच्छा, मैं जब आपको एग्जांपल्स दूंगा तो उसके साथ साथ मैं थोड़ा सा एक्सप्लेन भी कर दूंगा. अभी फर्स्ट एग्जांपल से आपको सारी बात समझ लग जाएगी. अच्छा, आपका खाना आ गया है, योर फूड्स हेयर, यानी फूड इज़ हेयर, योर फूड्स हेयर, या योर फूड हैज़ अराइव्ड. अब देखिए यहाँ मैं थोड़ा सा एक्सप्लेन कर दूं कि योर फूड्स हेयर का मतलब ये है कि आप खाने की मौजूदगी को जाहिर कर रहे हैं. आपका कोई दोस्त या मुलाजम आकर आपको बताता है कि जी आपका खाना आ गया है, तो वो बोलेगा योर फूड्स हेयर, यानी द फूड्स हेयर एम्फसाइजेस द प्रेजेंस ऑफ समथिंग. इट इज़ वेरी कॉमन इन यूज़. अच्छा, सेकंड है योर फूड हैज़ अराइव्ड, यानी आपको इतला मिलती है या आपको कोई इन्फॉर्म कर देता है कि जी आपका खाना आ गया, यानी बाहर से कहीं से भी आ गया हुआ है, तो फिर हम योर फूड हैज़ अराइव्ड का इस्तेमाल करते हैं. द फूड हैज़ अराइव्ड हाईलाइट्स द एक्शन ऑफ अराइवल एंड इज़ अ बिट फॉर्मल. ये ज़रा फॉर्मल इसका यूजेज है, लेकिन आम स्पोकन के अंदर हम इतनी कह देते हैं योर फूड्स हेयर. मेरा फ़ोन आ गया है, माई फोन्स हेयर नाउ. इट मीन्स कि मेरे पास फ़ोन पहुंच चुका है और मेरे पास मौजूद है ये फ़ोन. या सिंपली यू कैन से माई फोन हैज़ अराइव्ड. दोनों स्ट्रक्चर बिल्कुल दुरुस्त हैं, माई फोन्स हेयर नाउ या माई फोन हैज़ अराइव्ड. मेरी चाय आ गई है, अक्सर ये बोलते हैं भाई मेरी चाय आ गई है, माई टी इज़ हेयर नाउ. अच्छा, ज़रूरी नहीं है कि हम जैसे नौ का लफ्ज़ लिखा है तो नौ की उर्दू भी लिखी जाए. ये इसको सेंस को हमने सिर्फ ट्रांसलेट करना होता है. माई टी इज़ हेयर नाउ, यानी मेरी चाय आ गई है, या माई टी हैज़ अराइव्ड, माई टी हैज़ अराइव्ड. मेरा सामान आ गया है, माई लगेज इज़ हेयर नाउ, माई लगेज इज़ हेयर नाउ, या माई लगेज हैज़ अराइव्ड, माई लगेज हैज़ अराइव्ड. लगेज सामान को कहते हैं. मेरा नया बैग आ गया है, अक्सर बच्चे बोल रहे थे भाई मेरा तो नया बैग आ गया है, माई न्यू बैग्स हियर. इस ये नहीं, ये उसकी प्रेजेंस को शो कर रहा है कि मेरे पास आ गए हुए मेरे बैग. माई न्यू बैग्स हियर, या माई न्यू बैग हैज़ अराइव्ड, माई न्यू बैग हैज़ अराइव्ड. हमारी बारी आ गई है, अवर टर्न इज हियर, यानी खेल रहे हो बच्चे तो कहते हैं अवर टर्न इज हियर, अब हमारी यानी बारी है. या इट्स अवर टर्न नाउ, इट्स अवर टर्न नाउ. अच्छा, यहाँ अराइव के इस्तेमाल नहीं करेंगे क्योंकि कोई ऐसा एक्शन ही होना जिसकी वजह से हम अराइव के यूज़ करें. सिंपली इतना ही कहना काफ़ी है, इट्स आवर टर्न नाउ. मेरा लैपटॉप आ गया है, माई लैपटॉप्स हियर, यानी मेरे हाथ पे मेरे पास मौजूद है, माई लैपटॉप्स हियर, या माई लैपटॉप हैज़ अराइव्ड, माई लैपटॉप हैज़ अराइव्ड. हमारा फर्नीचर आ गया है, आवर फर्नीचर्स हियर, यानी मौजूद है कमरे में. कहते हैं भाई कमरे में आ गया, प्रेजेंस है,
اس کی فرنیچر کی پریزنس ہے، تو اس لیے آپ کہتے ہیں آور فرنیچرز ہیئر یا آور فرنیچر ہیز ارائیوڈ. آور فرنیچر ہیز ارائیوڈ یعنی آپ دونوں میں سے جو چاہیں اسٹرکچر یوز کر لیں. فرسٹ ون والی ذرا ایزی ہے، وہ زیادہ یوز ہوتی ہے، اس لیے میں نے اس کو پہلے استعمال کیا ہے. ٹیکسی آ گئی ہے، دا ٹیکسی از ہیئر. کہتے ہیں بھائی ٹیکسی لے آؤ، تو آپ کہتے ہیں بھائی ٹیکسی از ہیئر، ٹیکسی تو آ گئی ہے. یا دا ٹیکسی ہیز ارائیوڈ، دا ٹیکسی ہیز ارائیوڈ. خوشخبری آ گئی ہے، دا گڈ نیوز از ہیئر. اکثر یہ بہت کامنلی بولا جاتا ہے دا گڈ نیوز از ہیئر، یعنی میرے پاس خوشخبری ہے نا. یا دا گڈ نیوز ہیز ارائیوڈ، دا گڈ نیوز ہیز ارائیوڈ یعنی کسی نے آ کر خوشخبری سنا دی ہے یا بتا دی ہے. اچھی بل آ گیا ہے، دا بلز ہیئر. اکثر بجلی کا، گیس کا، پانی کا کہتے ہیں دا بلز ہیئر، بل آ گیا بھائی. یا دا بل ہیز ارائیوڈ، دا بل ہیز ارائیوڈ. پارسل آ گیا ہے، دا پارسلز ہیئر یعنی دا پارسل از ہیئر، دا پارسلز ہیئر، دا پارسل ہیز ارائیوڈ، دا پارسل ہیز ارائیوڈ. خبر آ گئی ہے، دا نیوز از ہیئر. بڑا عام سا بولنے میں آتا ہے سینس، دا نیوز از ہیئر یعنی خبر آ گئی ہے بھائی کسی کے بارے میں، چاہے رزلٹ کی بات ہو رہی ہے، امتحان کی بات ہو رہی ہے. یا دا نیوز ہیز ارائیوڈ، دا نیوز ہیز ارائیوڈ. آپ کا اسٹاپ آ گیا ہوا ہے. اکثر ہم بس یا ٹرین میں بیٹھے ہونا تو کہتے ہیں بھائی آپ کا اسٹاپ آ گیا ہوا ہے، یور اسٹاپ از ہیئر، یور اسٹاپ از ہیئر. یا یور اسٹاپ ہیز ارائیوڈ، یور اسٹاپ ہیز ارائیوڈ. یہ اکثر ہم بس میں جب بیٹھے ہوں تو اس طرح کا سینس ہمیں استعمال کرتے ہیں. اس کی شامت آ گئی ہے، تو یہ اکثر کبھی استاد یا شاگرد کا مسئلہ ہو یا گھر میں کوئی غلطی ہو جائے تو کہتے ہیں نا ہز ڈاؤن فال از ہیئر، ہز ڈاؤن فال از ہیئر یعنی اس کا ڈاؤن فال شروع ہو گیا ہے، شامت آ گئی اچھی. یا ہز ڈاؤن فال ہیز ارائیوڈ، ہز ڈاؤن فال ہیز ارائیوڈ. اچھا ارائیوڈ کی جگہ ہم کم بھی یوز کر سکتے ہیں، چونکہ کم جو ہے یہ ذرا تھوڑا سا اور اسپوکن میں خوبصورت لگے گا کہ ہز ڈاؤن فال ہیز کم. تو ارائیوڈ جو ہے یہ ذرا فارمل سا ہو جاتا ہے. پیسہ آ گیا ہے، اکثر کہتے ہیں بھیا اس کے پاس پیسہ آ گیا ہے، دا منی از ہیئر، دا منی از ہیئر، دا منی ہیز ارائیوڈ، دا منی ہیز ارائیوڈ. دوا آ گئی ہے، دا میڈیسن از ہیئر. کہتے ہیں نا بس بچہ کو بازار گیا ہوا تھا یا کوئی بندہ بازار سے دوائی لے کے آتا ہے، کہتا ہے دا میڈیسن از ہیئر یعنی میں اس دکھا رہا تھا کہ ابھی دوائی تو آ گئی ہے. یا دا میڈیسن ہیز ارائیوڈ، دا میڈیسن ہیز ارائیوڈ. میری پسندیدہ چیز آ گئی ہے، اکثر ہم کہتے ہیں بھائی میری یہ چیز پسند کی تھی اور یہ آ گئی ہے. مائی فیوریٹ تھنگ از ہیئر، مائی فیوریٹ تھنگ از ہیئر. یا مائی فیوریٹ تھنگ ہیز ارائیوڈ، مائی فیوریٹ تھنگ ہیز ارائیوڈ. فلم کی ٹکٹیں آ گئی ہیں، اگر کبھی مووی دیکھنے کا پلان ہو تو اکثر بولتے ہیں دا مووی ٹکٹس آر ہیئر. اب دیکھیں یہاں مووی ٹکٹس پلورل تھا، ہم نے اس کی جگہ آر یوز کیا ہوا ہے، دا مووی ٹکٹس آر ہیئر. یا دا فلم ٹکٹس ہیو ارائیوڈ، یا دا مووی ٹکٹس ہیو ارائیوڈ. تو یہ فلم مووی ایک ہی بات ہے، اس لیے میں نے دونوں لفظ یوز کر دیے. چمک آ گئی ہے، اکثر کوئی گاڑی واڑی دھو رہا ہو تو کیا اس کو چنگے صاف کرتے ہیں یا شوز صاف کرتے ہیں کہ بھائی چمک آ گئی ہے، دا شائن از ہیئر، دا شائن از ہیئر. یا دا شائن ہیز ارائیوڈ، دا شائن ہیز ارائیوڈ. غیر متوقع مہمان آ گیا ہے، این ان ایکسپیکٹڈ گیسٹ از ہیئر، این ان ایکسپیکٹڈ گیسٹ از ہیئر. یا این ان ایکسپیکٹڈ گیسٹ ہیز ارائیوڈ، این ان ایکسپیکٹڈ گیسٹ ہیز ارائیوڈ. اچھا ان ایکسپیکٹڈ گیسٹ اگر یہ پلورل میں ہو، گیسٹس ہوں تو پھر آر بھی استعمال کر سکتے ہیں. مصیبت آ گئی ہے، ٹربل از ہیئر. ٹربل کہتے ہیں مصیبت کو، ٹربل از ہیئر. یا ٹربل ہیز ارائیوڈ، ٹربل ہیز ارائیوڈ. اچھا ارائیوڈ کی جگہ اسی طرح اگر کم بول لیں تو یہ اور زیادہ یہ نیچرل ہو جائے گا. دا ٹربل ہیز کم ایک ہی بات ہے، ٹربل ہیز کم. سکون آ گیا ہے، اکثر کہتے ہیں کوئی چیز کھا پی کہتے ہیں بس سکون ہو گیا ہے. پیس از ہیئر، پیس از ہیئر. یا پیس ہیز ارائیوڈ، پیس ہیز ارائیوڈ. اچھا تمہارا ناشتہ آ گیا ہے، یور بریک فاسٹ از ہیئر، یور بریک فاسٹ از ہیئر. یا یور بریک فاسٹ ہیز ارائیوڈ، یور بریک فاسٹ ہیز ارائیوڈ. تو ان دونوں میں سے جو چاہیں ایک سینٹنس بول لیں. میں نے پریکٹس دونوں کی اس لیے دے دی ہے کہ آپ جو آپ کو اچھا لگے آپ استعمال کیجیے. تازہ سبزیاں آ گئی ہیں، اکثر شاپس والے کہہ رہے ہوتے ہیں بھائی تازہ سبزی آ گئی ہیں. فریش ویجیٹیبلس آر ہیئر، فریش ویجیٹیبلز آر ہیئر. یا فریش ویجیٹیبلز ہیو ارائیوڈ، فریش ویجیٹیبلز ہیو ارائیوڈ. تمہارا پسندیدہ برانڈ آ گیا ہے، یور فیوریٹ برانڈ از ہیئر، یور فیوریٹ برانڈ از ہیئر. یا یور فیوریٹ برانڈ ہیز ارائیوڈ، یور فیوریٹ برانڈ ہیز ارائیوڈ. نیا کلیکشن آ گیا ہے، اکثر دکان والے یہ جملہ بولتے ہیں دا نیو کلیکشن از ہیئر، دا نیو کلیکشن از ہیئر. یا دا نیو کلیکشن ہیز ارائیوڈ،
The new collection has arrived. پھل آ گئے ہیں بھائی, موسم کے پھل ہیں, گھر میں اکثر کہتے ہیں پھل تو آ گئے ہیں. The fruits are here. The fruits are here. یا the fruits have arrived. The fruits have arrived. تو کیپ ان مائنڈ کہ جب فروٹ ڈفرینٹ ہوتے ہیں, جس میں ایپلز بھی ہیں, بناناز بھی ہیں, گریپس بھی ہیں, پیچز بھی ہیں, پھر ہم فروٹ کے ساتھ ایس لگا لیتے ہیں, ورنہ فروٹ ہم اس کو سنگولر بولتے ہیں. تمہارا تحفہ آ گیا ہے. Your gift is here. Your gift is here. یا your gift has arrived. Your gift has arrived. اکثر گھر میں یہ جملہ بولا جاتا ہے بھئی آپ کا تو تحفہ آ گیا ہوا ہے, یا میرا گھر آ گیا ہے. کبھی بندہ کہیں گیا ہو تو اکثر ہم یہ پھر کہہ دیتے ہیں I am home now. اب یہاں پر یہ نہیں کہیں گے my house is here. اگر کہیں گے تو وہ تو اس کی پریزنس کو شو کرے گا, لیکن اس کا میرا گھر آ گیا یعنی میں گھر پہنچ گیا ہوں. I am home now. I am home now. یا my house has arrived. My house has arrived. بارات آ گئی ہے. اکثر شادی بیاہ پر وہ لڑکیاں بول رہی ہوتی ہیں the wedding procession is here. The wedding procession is here. یا the wedding procession has arrived. The wedding procession has arrived. Wedding procession کہتے ہیں بارات کو. So you must have noted کہ ہم نے کسی چیز کی پریزنس کو شو کرنے کے لیے ہم نے یعنی آ گیا ہے, آ گئی ہے, کوئی چیز موجود ہے, تو سبجیکٹ کے بعد از آر کے بعد ہیئر کا یوز کیا ہوا ہے. اور اگر ہم نے اس میں ایکشن کو ظاہر کرنا ہے تو اس میں پھر ہم نے سبجیکٹ کے بعد ہیو یا ہیز کے بعد ورب کی تھرڈ فارم یعنی ارائیوڈ کا لفظ دیا ہوا ہے ہیو ہیز کے بعد. تو یہ آپ کا چوائس ہے, لیکن دونوں سینٹنس آپس میں یعنی جو چاہے فرسٹ ون بولیں یا سیکنڈ ون, بوتھ آر کریکٹ. سو آئی تھنک دیٹس انف فار ٹوڈے. Thank you very much. Wish you best of luck. Take care. Goodbye for now.